بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما يا سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد آمين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين ربنا ارحمنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم يا أولى الأمين استجب أسوأ الإسلام بسوى الدنيا في الشيخ بسوى بسوى الدوام بسوى تيري بارغاية قسم بيش کرتے ہیں قبول المنظر شما حضور علیہ السلام و السلام کی مدعیمہ کو بيش کرتے ہیں قبول المنظر شما تمام انبیاء کرام علیہ السلام شمد آئزان حضور علیہ السلام کے والدین کریمین آپ کی ازواج مطہرات صحابہ کرام تابعین تبع تابعین کی رکوشار ثابت کرتے ہیں قبول حضرت شما حضور علیہ السلام کے جتنے بھی امتی زارفان سے پوچھا گئے ہیں
تمام گنوں کو سہل ثابت کرتے ہیں جو پورا منظور سنا حضور غوث آدم رضی اللہ تعالی عنہ من جنہوں میں بھی شکری ہیں جو پورا منظور سنا یا العالمین اسلام ابراہ و سوال اسلام و سوال حضرت سیدنا آدم علی نبینا علیہ السلام حدیب راج تبدیل سنان طریق حضرت بکر رہیم تمام گروہ کے سارے صاحب پیش کرتے ہیں جمہور اللہ حضور سلم اہل خانہ کے جتنے بھی عزیز و اقربا اتنے زبان ہو چکے ہیں تمام گروہ کے سارے صاحب پیش کرتے ہیں جمہور اللہ حضور سلم یا العالمین اسلام سوال خصوص کرنے کے لئے عزیز و اقربا سارے صاحب پیش کرتے ہیں جمہور اللہ حضور سلم ان کے درجات نبی عطا فرما ان سے جتنے بھی حقوق اللہ یا حقوق العباد میں کوئی غلطیاں کوتاہیاں ہوئی ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ سے معافی عطا فرما یا العالمین ان کے درجات رضی عطا فرما اہل خانہ کے ساتھ جتنے بھی رکھنے والے دادگاہ خاندان سے نانکا خاندان سے جتنے بھی ارواز لگے ہیں جہاں جہاں اپنی اپنی قبروں میں مقبول ہیں تمام گروہ کے سارے صاحب پیش کرتے ہیں قبول و منظور سنا یا العالمین اس کا سوال خصوصی طور پر جتنے بھی امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھی میدان کربلا میں جنہوں نے اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا ان کی روح کے سارے صاحب پیش کرتے ہیں قبول و منظور سنا یا العالمین ان کے درجات بلندی عطا فرما ہم سب کو ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت مرضی پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما یا العالمین اس گھر میں جو بھی دکھ ہیں تکلیفیں ہیں مصیبتیں ہیں دور فرما تمام پریشانی کو دور فرما تمام زمینی آسمانی بلیات سے محفوظ فرما یا العالمین جو پردیش میں ہیں وشیش میں آبادی میں خیر برکت عطا فرما تمام دینی دنیاوی مشکلات میں آسانی عطا فرما آن کا بنی جونا فکن یا مرافرہ توفانا مسلمان والحقنا بالصالحین وصل اللہ تعالی علی خیر مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين کمال گویا لایا بدوانو سینے کمال گویا کوئی حبشی تو حضرت بلال ہویا آئے در تے سوالی نو کیتی نینا آئے در تے سوالی نو کیتی نینا جھنے آ کے غریباں دی باں پھڑ لئی کملی والے کملی والے محمد تو صدقے میں جان جھنے آ کے غریباں دی باں پھڑ لئی ویری پتھر بھی مارن تے ہس دے رہے پھر بھی رات